बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मैं हूं ज़ुल्फ़िकार अली शाह और आप देख रहे हैं मरगला टीवी न्यूज़ चैनल। आज के वीलॉग में जिस मौजू पे गुफ्तगू होगी वो ये है कि क्या हुकूमत जाने वाली है, और दूसरा सवाल इस पर डिस्कस करेंगे कि क्या हुकूमत अगर चली जाती है तो इमरान ख़ान इक़्तिदार में आने में दिलचस्पी रखते हैं या नहीं रखते। ये दोनों मौज़ूआत हैं, ये दोनों सवाल हैं जिसके ऊपर डिस्कस करेंगे और इसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे और नतीजा निकालेंगे कि इनके जवाबात क्या हैं। फरवरी के इलेक्शन के बाद कोई दिन नाज़रीन ऐसा नहीं जाता, और ये पहली बदकिस्मत, बल्कि पहली क्या, अब तो एक ट्रेंड बन चुका है कि जैसे ही इलेक्शन होने हैं उसके फ़ौरन बाद जो है वो धांधली का, अच्छा शोर पहले भी धांधली का उठता आ रहा है हमेशा से, लेकिन उसके बाद फिर थोड़ा सा थम जाता था शोर, और फिर जो है ना मामलात जो ज़िंदगी थे तो कारोबार ममलकत था वो जो आगे चलना शुरू हो जाता था। लेकिन हर हुकूमत के आने के बाद जो फौरी तारीखें दी जाने लगी हैं ना कि जनाब गवर्नमेंट जा रही है, तो ये जो चीज़ें हैं ना कि अगर गवर्नमेंट जाने वाली है फ़र्ज़ कर लें तो मुतबादल के तौर पे कौन होगा, इसका जवाब भी आज के वीला के अंदर हम तलाश करेंगे कि जनाब वाला क्या वजह है कि मौजूदा हुकूमत जो है, पिछली हुकूमतों को तो फिर कोई ग्रेस पीरियड मिल जाता था, लेकिन मौजूदा हुकूमत को तो जिसे कहते हैं ना सर मंडाते ही औले पड़ने शुरू हो गए हैं कि अभी ये बेचारे आए नहीं हैं, इनका ग्रेस पीरियड भी शुरू नहीं हुआ था, तो इन्हें जनाब जाने की जो है ना वो तारीखें दी जाने लगी हैं। तो ये क्या सिलसिला है, इसके जवाब आज के वीलॉग में हासिल करेंगे। अच्छा, मखसूस नशिस्तों का तहरीक इंसाफ के हक़ में जब फ़ैसला आया है ना, तो एक बयानिया तो उनका फरवरी इलेक्शन के अंदर रिगिंग का था, लेकिन मखसूस नशिस्तों के फ़ैसले के बाद उनके अंदर एक नई जान जो है तहरीक इंसाफ के अंदर जो है वो आ गई है, और उसके बाद हुकूमत की रुखसती की जो बातें हैं ना उनमें मज़ीद जो तक़वियत और एक जान जो है ना वो पड़ गई है। बेशक जो है हुकूमत इतनी आसानी से उन्हें मखसूस नशिस्तें नहीं देगी, उन्होंने जो है वो कानून साजी भी कर ली है कि जनाब जो है वो जिन्होंने क्या कहते हैं हलफ बर्दारी दी हुई है, एक के ऊपर वो दस्तबरदार नहीं हो सकते, किसी और जमात में नहीं जा सकते। बहरहाल इसके ऊपर गुफ्तगू किसी और नशिस्त में करेंगे, लेकिन वो गवर्नमेंट जो है ये मखसूस नशिस्तों वाला जो सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला है, इस फ़ैसले को रोले में डालने के लिए पूरी जो है ना वो कोशिश करेगी। अच्छा, सबसे पहली बात यह है कि कोई कुछ भी कह ले, लेकिन मेरी जो एक बड़ी सोची समझी राय है वो ये है कि हाल की घड़ी के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो हुकूमत में नहीं आना चाहती। उसकी वजह क्या है, मैं बिल्कुल क्योंकि मैं दलील के बगैर कोई बात नहीं करता, तो हुकूमत जो है तहरीक इंसाफ जो है वो किसी सूरत हुकूमत में नहीं आना चाहती, इसलिए कि अगर वो हुकूमत में आना चाहती है, फ़र्ज़ कर लें कि अगर वो हुकूमत में आना चाहती है तो बिलावल भुट्टो ज़रदारी, आपको याद है कि अपनी पूरी इलेक्शन कैंपेन के अंदर नवाज़ लीग की बजाय तहरीक इंसाफ के हक़ में बोलते रहे, और वो बिल्कुल ये कहते रहे कि जनाब जो उनका इशारा था, अंदिया था, वो यही था कि हम तहरीक इंसाफ के साथ अलाइंस करके गवर्नमेंट बनाएंगे, लेकिन तहरीक इंसाफ की तरफ से कोई जवाब नहीं आया। और अब भी गुज़श्ता हफ्ते आपको याद है कि गवर्नर पंजाब जो हैं सरदार सलीम हैदर खान साहब, उन्होंने भी कहा कि हम पंजाब के अंदर, बड़ा खुल के उन्होंने कहा कि हम पंजाब के अंदर हमने ऑफ़र की थी तहरीक इंसाफ को कि मिलकर गवर्नमेंट बना देते हैं, लेकिन ज़ाहिर है उस ऑफ़र का जवाब नहीं आया होगा, तो उसके बाद उन्होंने फिर जो है नवाज़ लीग के साथ मिलकर हुकूमत बनाई। तो ऐसा क्यों है, क्यों नहीं जो है वो तहरीक इंसाफ जो है वो हुकूमत में आना चाहती है? उसकी वजह ये है कि कोई बहुत बड़ा जो है ना जो इस वक्त पाकिस्तान के सियासी और माशी जो सूरत हाल चल रही है, इसके अंदर को बहुत बड़ा अहमक और बेवकूफ़ होगा कि जो हुकूमत में आकर अपने आप को बदनाम करे और इंतहाई गैर मकबूल जो माशी फ़ैसले हैं और सख्त जो फ़ैसले लेने हैं वो ले। अभी भी आप ये देखें कि 2022 से पहले खान साहब की तहरीक इंसाफ ने कुछ बहुत ज़्यादा सख्त फैसले नहीं किए थे इकानमी के मैदान में, लेकिन उस वक्त भी सूरत हाल ये हो गई थी कि अगर आपको याद हो कि शेख रशीद साहब कहते थे लुट गए, तबाह हो गए, सब चीज़ दे दी IMF को। खुद खान साहब की वीडियोस मौजूद हैं जिसके अंदर वो इतराफ़ कर रहे हैं हम तो हलकों में जाने के काबिल नहीं रहे अवाम के अंदर। ठीक है, ये 2022 से पहले की जो गवर्नमेंट थी तहरीक इंसाफ, उसके अंदर जो कम सतह के सख्त फैसले थे, बहुत कम सतह के सख्त फैसले थे। अभी कंपैरेटिवली जो गवर्नमेंट कर रही है इससे, तो उसके बावजूद तहरीक इंसाफ जो है
وہ غیر مقبول ہو چکی تھی عوام کے اندر، لیکن اس کے بعد جب 2022 کے اندر پی ڈی ایم کی گورنمنٹ آئی ہے، اس کے 16 ماہ کے اندر آپ یہ دیکھیں کہ انہوں نے جو سخت فیصلے کیے ہیں تو 16 ماہ کا بیگیج اتنا تھا کہ نواز لیگ جیسی جماعت جسے کہا جاتا تھا کہ جناب وہ سینٹرل پنجاب اور پوٹھوہار یعنی پنڈی، وہاں اس کے جناب کو ہے ہی نہیں، اسے ہرا ہی کوئی نہیں سکتا۔ 2018 کے الیکشن کے اندر بھی آپ یہ دیکھیں کہ لاہور سے عمران خان خود الیکشن لڑے تھے سعد رفیق کے خلاف، لیکن وہ ہار گئے تھے، ٹھیک ہے۔ اس جماعت کا جناب والا پنجاب کے اندر سے جو حشر ہوا ہے 2024 فروری کے الیکشن میں، وہ سب کے سامنے ہے، اور اب بھی فارم 45 اور فارم 47 کی جو ہے نا وہ جنگ جاری ہے، جس کے اندر بہت سارے ایسے حلقے جو نواز لیگ کے اور خود شریف فیملی کے ذاتی حلقے گنے جاتے تھے، وہ ان کے اوپر بھی شک و شبے کی نظر سے جو ہے وہ دیکھا جاتا ہے۔ تو اس وقت آئی ایم ایف سے مزید ایک ڈیل ہو رہی ہے۔ اچھا، اس ڈیل کے نتیجے میں کیا ہوگا؟ مزید سخت فیصلے کرنے پڑیں گے۔ حال کی گھڑی تک بھی جو ہے وہ اتنے سخت فیصلے ہو چکے ہیں جناب کہ عوام جو ہے وہ بجلی کے بل دینے سے قاصر ہیں، اور جو 2 وقت کی روٹی ہے اس کا حصول اس کے لیے مشکل ہو چکا ہے۔ بیچارے وہ جو سخت گرمی کے اندر جنہیں بجلی کے بل آ رہے ہیں، وہ آپ اگر کبھی غریب کی حالت دیکھیں تو خدا کی قسم ترس آتا ہے کہ وہ کس طریقے سے بجلی کے بلوں کے اوپر بلبلا رہے ہیں، ادا کرنے کے قابل نہیں رہی۔ لیکن بجلی کی قیمت ہے کہ وہ رکنے کا نام نہیں لے رہی۔ ہفتے بعد جو ہے وہ بجلی کی قیمتوں میں 2، 2.5، 3 روپے بلکہ 4، 5 روپے تک جو ہے وہ اضافہ ہو رہا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں اگر فرض کر لیں کہ یہ شہباز شریف یا نواز شریف یا زرداری صاحب یا جو اور اتحادیہ ہیں متحدہ والے، یہ کوئی خوشی سے تو نہیں کر رہے، ظاہر ہے مجبوری ہے، کیونکہ آئی ایم ایف سے اگر آپ نے ڈیل کرنی ہے، نیا پیکیج لینا ہے جو ہے، تو آپ کو ان کی شرائط ماننی پڑیں گی۔ اچھا، اب یہ انہیں شرائط ماننی پڑیں گی تو کون بیوقوف ہے، کون ایسا احمق ہے جو اس کنڈیشن کے اندر حکومت میں آئے اور جناب وہ بدنامی جو موجودہ پی ڈی ایم کہہ سکتے ہیں نا کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور نواز لیگ ہے اور متحدہ ہے، جو بدنامی اس گورنمنٹ کے سر لگنی ہے، وہ جناب وہ خود اپنے پاؤں پہ کلہاڑی مار کے کہہ کہ آپ بیل مجھے مار، میں حکومت میں آ جاتا ہوں، یہ ساری بدنامیاں میں اپنے ذمہ لے لیتا ہوں۔ تو یعنی یہ اگر اس وقت عمران خان حکومت میں آنا چاہیں، تحریک انصاف حکومت میں آنا چاہے، تو یہ سمجھیں کہ یہ ایک بہت بڑی نیکی کریں گے کس کے اوپر؟ نواز لیگ کے اوپر اور موجودہ حکومتی اتحاد کے اوپر، کہ جناب انہیں آپ جو ہے وہ ایک قسم کا جو ہے نا رستہ دے دیں کہ جناب یہ لیں، آپ نکل جائیں، اور خود حکومت میں آ گئے، پھر آپ کو یہ سارے مشکل سے اکانومی کے جو ہے معاشی فیصلے کرنے پڑیں گے، اس کے بغیر آپ حکومت نہیں چلا سکتے، اس کے بغیر آپ کے پاس خزانے میں پیسے نہیں آئیں گے۔ تو یہ وجہ ہے کہ تحریک انصاف اس وقت جو ہے وہ گورنمنٹ میں نہیں آنا چاہتی۔ عمران خان کسی صورت کیونکہ وہ تو جیل میں ہے آرام سے، وہ تو بڑے مزے سے جیل کے اندر ہے، ان کو جناب سہولتیں ملی ہوئی ہیں، سارا کچھ ملی ہوئی ہیں، وہ جناب صحافیوں سے بھی ملاقات کر رہے ہیں۔ کسی کی جرت ہے کہ ان کے خلاف کوئی جیل کے اندر سخت اقدامات؟ نہ جناب، وہ فیملی ممبر سے بھی ملاقات کرتے ہیں۔ گزشتہ دنوں اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیا ہوا تھا کہ 11 مہینوں کے اندر انہوں نے 1635 افراد سے ملاقاتیں کی ہیں، ماشاءاللہ انہیں سہولتیں بھی مل رہی ہیں، سب کچھ مل رہی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو وہ بیوقوف ہیں کہ وہ اس موجودہ گورنمنٹ کو، جس کے ہر اقدام کے بعد یہ مزید غیر مقبول ہوتی جا رہی ہے اور عوام کے اندر نفرت بڑھتی جا رہی ہے، کیونکہ ظاہر ہے کہ سب سے پہلے پیٹ، اگر غریب آدمی جو ہے وہ پس رہا ہے موجودہ حکومت کے فیصلوں سے، تو ظاہر ہے کہ کوئی پیار محبت تو نہیں اس حکومت کے ساتھ ہوگا۔ تو وہ خان صاحب بیوقوف نہیں ہے کہ وہ جناب اس حکومت کو جو ہے ریلیف کے طور کے اوپر کہہ کہ ٹھیک ہے بھائی جان آپ جائیں، ہم آ جاتے ہیں حکومت میں، ہم کر دیتے ہیں یہ سخت فیصلے۔ وہ بیوقوف نہیں ہے کہ اپنے پاؤں کے اوپر جو ہے نا وہ کلہاڑی ماریں۔ تو ناظرین، بات یہی آ جاتی ہے کہ وہ حکومت پر دباؤ بڑھاتے رہیں گے، اور یہ بھی کہتے رہیں کہ جی یہ حکومت جا رہی ہے، یہ آ رہی ہے۔ تو کیوں کہ وہ ظاہر ہے کہ ان کے ساتھ جو ایم این اے ایم پی ایس ہیں وہ انہیں بھی تسلی دینی ہوتی ہے، لیکن موجودہ حالات میں کبھی بھی حکومت میں وہ نہیں آئیں گے۔ لہٰذا جو موجودہ حکومت ہے میری رائے کے اندر یہ ابھی کہیں نہیں جا رہی۔ اچھا، کہیں نہیں جا رہی سے مراد یہ نہیں ہے کہ میں کہہ رہا ہوں کہ یہ کوئی بہت اچھا، یہ میں پھر کہہ رہا ہوں کہ کہیں نہیں جا رہی سے مراد یہ ہے کہ یہ حکومت، اس حکومت کے کھاتے کے اندر سخت فیصلوں کے بعد جو ہے وہ عوام کی جو ہے وہ سمجھ لیں بد دعائیں کہہ رہے ہیں یا جو مرضی کہہ لیں، لیکن وہ اس کے کھاتے میں پڑتی رہیں گی تا وقت کہ یہ حکومت
عوام کو اگر ریلیف دینا شروع کر دے تو وہ ایک علیحدہ بات ہے، لیکن ریلیف دینے کی جو سمجھیں کہ حالات ہیں وہ نظر نہیں آ رہے۔ تو موجودہ گورنمنٹ کہیں نہیں جا رہی، اس لیے کہ عمران خان خود اس صورتحال کے اندر، اور عمران خان کا کوئی بھی عقل مند آدمی حکومت میں آنا پسند نہیں کرے گا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اگر ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو لائک کا بٹن دبا دیں، دوستوں تک شیئر کر دیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور بیل آئیکن کے بٹن کو لازمی دبا دیں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو بر وقت پہنچ سکیں۔ تو آج تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ویلاگ تک کے لیے ذوالفقار علی شاہ کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔